السلام علیکم بچوں، اردو سلسلہ ابتدائی سال اول، صفحہ نمبر 10، ترقی مشق۔ آج ہم کریں گے ترقی مشق۔ عنوان ترقی مشق، یہ کیا ہے بچوں؟ تربوز، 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 تربوز۔ یہ کیا ہے؟ ت، ت، تربوز، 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 ت، تربوز۔ اس کے بعد ہم ت میں پینسل پھیریں گے۔ اسٹارٹنگ پوائنٹ سے آپ نے اسٹارٹ کرنا ہے اور ایروز کو فالو کرنا ہے۔ ہاتھ اٹھاؤ، تالی بجاؤ، دو نقطے اب ت پہ لاؤ۔ ہاتھ اٹھاؤ، تالی بجاؤ، دو نقطے اب ت پہ لاؤ۔ ہاتھ اٹھاؤ، تالی بجاؤ، دو نقطے اب ت پہ لاؤ۔ ہاتھ اٹھاؤ، تالی بجاؤ، دو نقطے اب ت پہ لاؤ۔ ہاتھ اٹھاؤ، تالی بجاؤ، دو نقطے اب ت پہ لاؤ۔ ہاتھ اٹھاؤ، تالی بجاؤ، دو نقطے اب ت پہ لاؤ۔ ہاتھ اٹھاؤ، تالی بجاؤ، دو نقطے اب ت پہ لاؤ۔ ہاتھ اٹھاؤ، تالی بجاؤ، دو نقطے اب ت پہ لاؤ۔ ہاتھ اٹھاؤ، تالی بجاؤ، دو نقطے اب ت پہ لاؤ۔ ت، تربوز، ت، تربوز، ت، تربوز، ت، تربوز۔ اس صفحہ پر تین آئیکنس دیے گئے ہیں۔ پہلا آئیکن کہہ رہا ہے پڑھیے، ت، تربوز، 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 ت، تربوز۔ دوسرا آئیکن کہہ رہا ہے پینسل پھیریے، پھر آپ نے ت میں 5 سے 7 دفعہ پینسل پھیرنی ہے۔ تیسرا آئیکن کہہ رہا ہے رنگ بھریے، پھر آپ نے تربوز میں رنگ بھرنے ہیں۔